आज शनिवार 22 नवंबर 2025 सुबह 9:30 बजे रिदान ज्वेलर्स की तरफ से यह प्रोग्राम रखा गया था। इस प्रोग्राम के मोटिवेट स्पीकर बिलाल अहमद थे। इस वक्त मौजूद रियाज हुंडेकरी, माजी स्टैंडिंग समिति चेयरमैन प्रोफेसर जैनुद्दीन पटेल, प्रोफेसर यूनुस खलील कादरी, शाहबाज हुंडेकरी, जाकिर शेख और विद्यार्थी बड़ी तादाद से मौजूद थे। स्थल सोलापुर सोशल आर्ट एंड कॉमर्स कॉलेज में मोटिवेशनल स्पीकर मुनव्वर जमा, इनके ट्रेनर बिलाल अहमद यह आज मोटिवेशनल स्पीकर देने के लिए सोशल कॉलेज के विद्यार्थियों के सामने अपनी स्पीच देते हुए उन्होंने कहा, आज के दौरा वही लोग कामयाब है जो दिल से मेहनत करते हैं और पढ़ाई करते हैं। हमें ये हमारे पत्रकार गफूर सौदागर, इनकी ये रिपोर्ट हमें उनसे मिली है। दिन भर जाकर करते थे उनकी एक बात सुनने की, लेकिन आज दुनिया के सबसे बेस्ट स्पीकर आपको सुनने मिल रहे हैं। ये बहुत अच्छा मौका आपको मिला हुआ। आज बड़ी खुशी का मसरत की बात यह है कि मुनव्वर जमा के शागिर्द और जिन्होंने आज पूरी सोलापुर के और पूरे महाराष्ट्र के अंदर, पूरे हिंदुस्तान के अंदर अपना नाम किया है, बिलाल साहब यहाँ तशरीफ फरमा है। मैं सोलापुर सोशल एसोसिएशन आर्ट्स एंड कॉमर्स कॉलेज की जानिब से उनका दिली खैर मकदम करता हूँ और मुझे यकीन है सर कि आपकी इस लेक्चर की वजह से इन बच्चों की जिंदगी के अंदर एक सही रास्ता उनको मिल जाएगा। हमारे कौम के अंदर टैलेंट की कमी नहीं है सर, हर नमूने के टैलेंटेड हैं। जैसे अभी मैं मुस्लिम कम्युनिटी का बंदा मैं फर्स्ट क्या वहां से छोड़ के आया, ये सब आप लोगों से हुआ। और हमारे जो लेक्चरर, हमारे जो टीचर्स, हमारे जो एडवांसर, जो हमारे गुनाहों को बख्शे, नजरअंदाज किए, ये उसका नतीजा है। अभी मैं बच्चों को आपको बताना चाहता हूं कि जो है आज का दौर कंपटीशन का दौर है। आपको गफलत में नहीं रहना चाहिए, आपको पढ़ाई के तरफ तवज्जो देनी चाहिए। हमारा मामला दिन भर मस्ती करते हैं, लेकिन रात में नाइट सेंटर में जो है यही जूनी इमारत हमारी सोशल हाई स्कूल की, वहीं पे हमारा बिस्तर लगा हुआ रहता। रात में कंटिन्यू पढ़ाई करते थे हम लोग, पढ़ाई में कोई गफलत नहीं करते। आपसे भी गुजारिश हमारे बच्चों से, जैसे कि हमारे बिलाल साहब है, मुनव्वर साहब है, आप इनको जो है YouTube पर फॉलो कीजिए और उनकी जो नसीहत है, उनकी जो बातें हैं, उस पर अमल कीजिए। और हमारा अव्वल फर्ज है हमारी माँ बाप की खिदमत करना, उसको कभी भूलना नहीं चाहिए। आज हम हमारे माँ बाप के लिए तरसते हैं, आज हमारा उर्ज का दौर है, लेकिन हमारे माँ बाप इस दुनिया में नहीं है। आप तकदीर वाले हैं कि आपके माँ बाप जिंदा है, तो आप आपके माँ बाप को खिदमत करना चाहिए और पढ़ाई की तरफ बिल्कुल ध्यान देते हुए इस कंपटीशन के दौर में हमारे कौम के लिए, हमारे लोगों के लिए हमें काम करना चाहिए। मैं बस इतना कहता हूँ सर, फिर से मैं हमारे सोशल कॉलेज के सभी स्टाफ का, जो कि हमारे बिलाल साहब को हमारे कहने पे आप लोगों के सामने पेश किया, इसलिए मैं फिर से एक मरतबा हमारे सभी टीम का और इतने देर से जो है हमारे बच्चे, लड़के और लड़कियां जो है हमारे बिलाल साहब को सुने, हमको सुने, मैं सभी लोगों का जो है ना, ये इदारे ने जुडिशरी के एग्जाम को क्रैक करने वाले लोगों को बनाया है, तो मैं कह सकता हूँ ये जो इदारा है ये हीरो को तैयार कर रहा है। हमारे रियाज साहब जाकर घर पे बैठे तो आरामदार जिंदगी गुजार सकते हैं, मजेदार जिंदगी गुजार सकते हैं, लज्जतदार जिंदगी गुजार सकते हैं, लेकिन फिर भी बिलाल जैसे नाचीज के पीछे पड़ते हैं कि आप हमारी सरजमीन पे आइए, आप हमारे समाज में आइए, आप हमारी लोकेलिटीज में आइए, you visit our vicinities and you come and deliver your thoughts,
آپ آج ہی اپنے ٹاکس رکھیے. کیا ضرورت ہے یہ بندے کو لذتدار زندگی گزار سکتے ہیں, مزیدار زندگی گزار سکتے ہیں, عیش و عشرت کی زندگی گزار سکتے ہیں, لیکن یہ قوم کا سرمایہ تیار کرنا چاہتے ہیں. یہ قوم کا سرمایہ جو تیار کرنا چاہتے ہیں نا, اللہ رب العزت آپ کی کاوشوں کو قبول کرے, اللہ رب العزت آپ کی کوششوں کو قبول کرے. اور یاد رکھیں, ایک دن آئے گا انشاءاللہ, ایک دن آئے گا یہ پیارے نوجوان بچے آپ کو سامنے نہیں دیکھیں گے, آپ کو اخباروں میں پڑھیں گے, آپ کو ٹیلی ویژن چینل پہ دیکھیں گے انشاءاللہ. اور اسی طریقے سے آپ کو بھی لیڈرز بننا ہے پیارے نوجوان بچوں, کیونکہ قوم کی حالت بگڑ رہی ہے. آپ یہ دنیا میں شراب پی کر گندی نالیوں میں گرنے کے لیے نہیں آئے, آپ یہ گندی نالیوں میں گر پڑنے کے لیے نہیں آئے, آپ کے راستے پہ سڑک پہ گرنے کے لیے نہیں آئے پیارے نوجوان بچوں. یہ ہماری قوم کی بیٹیاں غلط لائن کا شکار ہونے کے لیے نہیں آئے. میرے پاس کالز آ جاتے ہیں, میرے پاس جب منور زمان صاحب پہ نمبر رہتا ہے تو کالز آ جاتے ہیں, پھر وہاں پہ والدین تڑپتے ہیں, ترستے ہیں, روتے رہتے ہیں, صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہماری طرف ایک دفعہ محبت کی نگاہ ڈالیں, ایک دفعہ رسپیکٹ کی نظر سے دیکھیں, ایک دفعہ عزت کی نظر سے دیکھیں. لیکن پیارے نوجوان بچوں, یہ یاد رکھو, آج آپ کی زندگی خوبصورت ہے, آج آپ کی زندگی آرام دہ ہے. باہر فلائی اوورز کے نیچے ترستے ہیں لوگ ایک دانے کے لیے, تڑپتے ہیں لوگ سردیوں میں ایک سویٹر پہننے کے لیے, لیکن ان کے پاس نہیں ہے. میں جب یہ ٹور اینڈ ٹریولز کی بس سے آ رہا تھا, ہمارے خضر گلبرگہ صاحب وہ کیے تھے میرے لیے, اور جب میں آ رہا تھا, پتہ نہیں انہوں نے نوٹس کیا کہ نہیں کیا, لیکن میں نے نوٹس کیا ہے. میں ایک فلائی اوور کے نیچے سے جب بس جا رہی تھی روڈ سے, تو میں دیکھ رہا تھا ایک بندہ ننگا پڑا ہے, جسم پہ کوئی کپڑا نہیں ہے, سردی کا ٹائم تھا وہ صبح, اور میں دیکھ رہا تھا وہاں پہ ایک چھوٹی سی بچی تڑپ کے رو رہی تھی, وہ برا حال ہو گیا تھا اس کا رو کے, اور اپنے والد کے کندھے دبا رہا تھا, اپنے والد کے شولڈرز دبا رہی تھی. شاید والد کسی بیماری کے شکار تھے اور سردی سے تڑپ رہے تھے, اور وہ بندے کو سویٹر نصیب میں نہیں ہے. اور آج آپ کو بالکل خوبصورت زندگی نصیب میں ہے, لیکن یاد رکھیں کل کو ایسی زندگی نہیں رہنے والی ہے. اگر خدا نہ خواستہ آپ کے اوپر مشکلات آ جائیں تو آپ کیا کریں گے؟ میں میرے والد کا واقعہ جانتا ہوں. ایک انٹرویور جاتا ہے, ایک میڈیا پرسن جاتا ہے, پیارے نوجوان بچوں, رونے لائق بات ہے رب گواہ. میں جب وہ انٹرویو کو دیکھا تھا, میں جب وہ باتوں کو سنا تھا, میرے آنکھوں سے دریا جاری ہوا تھا, میرے آنکھوں سے سمندر جاری ہوا تھا. تو وہ انٹرویور, وہ میڈیا پرسن پوچھ رہا ایک بچے سے, ایک ٹین شیڈ کے نیچے, آپ کو معلوم ہوگا کشمیر کی وادی میں برف باری ہوتی ہے, برف گرتی ہے, اور جب برف گر رہی تھی تو وہاں پہ ایک ٹین کا شیڈ بنا ہوا تھا, اور وہ ٹین کے شیڈ پہ جب برف جم جاتی ہے نا, پھر اس کے بعد ہلکی سی دھوپ نکلنے شروع ہوتی ہے. جب دھوپ نکل جاتی ہے تو وہ برف پانی بن جاتا ہے, وہ پگھل کر ٹپکنے لگتا ہے, وہ پگھل کر گرنے لگتا ہے. ہمارے ریاض صاحب اس واقعہ کو غور سے سنیے آپ. وہ جو پانی بن جاتا ہے نا, اور ایک انٹرویو اور ایک ٹین شیڈ میں چلا گیا, اور وہاں پہ ایک ننھا سا ایک معصوم سا بچہ کچھ روٹی تیار کر رہا تھا, کچھ چاول پکا رہا تھا, اور وہ بچے کے پاس جا کر اس سے پوچھ رہا ہے, ارے بچے آپ مجھے بتاؤ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اور وہ بچہ جواب دے رہا ہے, وہ معصوم سی آنکھوں کو لے کر, وہ معصوم سی زبان لے کر, سہما ہوا بچہ, وہ جواب دے رہا ہے, سر میں کھانا تیار کر رہا ہوں. اچھا کیوں پکا رہے ہو؟ سر میری والدہ اس دنیا سے چلی گئی, وہ اس دنیا سے کوچ کر گئی, وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی, اور میری والدہ نہیں ہے, میری کوئی بہن نہیں ہے تیار کرنے کے لیے. میرے پیارے بچے, اس سے انٹرویور پوچھ رہے, میرے پیارے بچے یہ جو سامنے بستر میں کمل کو اوڑھ کے, یہ جو بلینکٹ کو اوڑھ کے بندہ ہے, میٹرس کے اوپر لیٹ کے بندہ ہے, یہ کون ہے؟ حضرت یہ میرے والد صاحب ہیں, یہ میرے والد صاحب ہیں. اچھا یہ والد صاحب آپ کا خیال رکھتے ہیں؟ نہیں سر, میں والد صاحب کا خیال رکھتا ہوں. بچے کی عمر کیا ہے؟ 7 سال. بچے کی عمر کیا ہے؟ 8 سال. کیا آپ کے اوپر بھی ایسے چیلنجز آئے 8 سال کی عمر میں؟ نہیں آئے. پیارے نوجوان بچوں, اگر آپ غفلت کی زندگی گزار رہے ہیں نا, اگر آپ غفلت کی زندگی گزار رہے ہیں نا میری پیاری بہنوں, تو یاد رکھنا یہ قوم میں کچھ کنٹریبیوٹ کرنے والے نہیں آپ. اگر آپ کا کوئی کنٹریبیوشن
नहीं है ना, आप आए दुनिया में, आप खा के चले जाएंगे और इस दुनिया से जब चले जाएंगे 4 दिन आपको लेकर लोग मातम करेंगे, 4 दिन आपको लेकर लोग रोएंगे, लेकिन 4 दिन बाद आपको याद नहीं करेंगे, क्योंकि आपने कोई चीज कॉन्ट्रीब्यूट नहीं की। आप बिल्कुल आए आम इंसानों की तरह गुजर के चले गए ये दुनिया से, तो 4 दिन जो मोहब्बत रहती है दिलों में, उसके बाद निकल जाती है। वो वालिदैन ही होते हैं, जब उनकी औलाद इस दुनिया से चली जाती है तो खाना खाते हैं, लेकिन वो खाना उनकी सेहत में कोई इजाफा नहीं करता। वो वालिदैन मीठी चाय पीते हैं, लेकिन वो मीठी चाय में उनको